अस्सलाम वालेकुम। आज हम डिस्कस करेंगे कि हमें पेपर कैसे अटेम्प्ट करना चाहिए एंड हाउ टू गेट गुड मार्क्स इन जेंडर स्टडीज़। आप इसी फार्मूला को बाकी सब्जेक्ट्स पे भी अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। सो लेट्स स्टार्ट विद जेंडर स्टडीज़। इसमें सबसे पहले जो बात आती है, सबसे पहले जब आप किसी चीज़ को देखते हैं तो आपके माइंड में क्या तासुर पैदा होता है, ठीक है। वो होता है आपकी राइटिंग। सबसे पहले प्रेजेंटेशन और राइटिंग पे फोकस करना है। गुड प्रेजेंटेशन हो, बहुत अच्छे तरीके से आपने मार्कर्स यूज़ करके सवालों को लिखना है, हेडिंग्स देनी है, ठीक है। यूज़ ब्लैक और ब्लू पॉइंटर और मार्कर और एनीथिंग यू वांट टू डू। तो आप अच्छे तरीके से उसको हाईलाइट करें, और कुछ जो हम इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन जो होती है ना, उसको भी आपने हाईलाइट करना है, ताकि क्योंकि एग्जामिनर के पास टाइम नहीं है कि वो आपका पूरा पेपर पढ़ेगा। वो हाईलाइटेड पोर्शंस पढ़ लेगा, अगर वो जो है फैक्ट्स एंड फिगर्स हैं और वैलिड फैक्ट्स एंड फिगर्स हैं, तो वो उन्हीं फैक्ट्स एंड फिगर्स को पढ़ेगा और उसको समझ लग जाएगी कि आपको आता है, आपका अटेम्प्ट कैसा है और आपने बाकी इस चीज़ में क्या लिखा होगा, इस आंसर में क्या लिखा होगा, ठीक है। तो आपने इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन को अच्छे तरीके से हाईलाइट करना है। फिर आपने क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने के लिए, क्योंकि अब आपके पास डेटा है, अभी हम बात करें उसकी आउटर लुक पे, ठीक है, आउटलुक कैसी होनी चाहिए पेपर की। देन वी गोना डिस्कस अबाउट द कंटेंट लेटर ऑन। अभी आउटलुक में बता रही हूँ, प्रेजेंटेशन अच्छी होगी, आप उसको फिगर्स अगर जहाँ जहाँ रिक्वायर्ड है, माइंड मैप्स रिक्वायर्ड हैं, फ्लो चार्ट्स रिक्वायर्ड हैं, जो जो जिस तरह आपको इजी लगता है आप उस तरह लिखेंगे, ठीक है। ज़रूरी नहीं है कि आप हर चीज़ को सेंटेंसेस में लिखें, आप उसको एक अच्छे फ्लो चार्ट में बता सकते हैं, आप उसको एक अच्छे इमेजेस में बता सकते हैं, ठीक है। चार्ट्स बना सकते हैं किसी भी तरह के। जेंडर पैरिटी है तो आप उसका चार्ट बना दें, ठीक है। अपने एक रफ सा स्केल लेंगे, आप रीजन वाइज बता दें, पाकिस्तान इंडिया में ये है, पाकिस्तान इंडिया चाइना है, बांग्लादेश है, उसमें ये स्कोर चल रहा है, ठीक है। फिर यूएस और यूके, फ्रांस वगैरह जो भी आपके रेलिवेंट हैं, तो आप इस तरह एक स्केल बना देंगे एक्स एंड वाई बार्स पे, एक्सेस पे, ठीक है। ये आपका एक चार्ट बन जाएगा, तो ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन हो जाएगी। ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन भी हाईलाइट करती है, इसका मतलब होगा कि आपको अच्छा आता है या आपको प्रेजेंट करना आता है। देखिए बहुत सारी चीज़ें होती हैं, हमें लिखना आता है, हमें बताना आता है, हमें बोलना आता है, बट हमें समटाइम्स उसको एक्सप्लेन नहीं करना आ रहा होता। तो अगर आपकी एक्सप्लेनेशन अच्छी है ना, राइटिंग स्किल्स आपके अच्छे हैं, आपको पता है कि आपने कैसे हिट करना है, तो आपने उसको बहुत डिफरेंट तरीके से एक क्वेश्चन को लिखना है, तो एज एन ऐसे वो सब लिखेंगे, हर एक ने वही हेडिंग्स डालनी होंगी। एक क्वेश्चन कोई भी 10 लोग अटेम्प्ट कर रहे हैं, तो उसमें मोर और लेस सबकी सिमिलर हेडिंग्स होंगी, कुछ वेरी करेंगे, कुछ ऐसे जार्गन्स यूज़ कोई करेगा, कोई ऐसी यूनिक हेडिंग्स यूज़ करेंगे, बट क्या होगा, ओवरऑल सबका एक ही तरह का लिखने का स्टाइल होगा। तो आपने बहुत अच्छे तरीके से माइंड मैप्स, फ्लो चार्ट्स बनाने हैं, ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन करनी है, चार्ट्स बना लें, आउटलाइंस बनाएं पेपर में, ठीक है। आउटलाइन बनाएं या एज एन आप हेडिंग्स के साथ लिख दें, इंट्रोडक्शन बताएं। फिर आपने इंट्रोडक्शन में आप पहले क्वेश्चन को, जो भी क्वेश्चन होगा उसको एक्सप्लेन करना है, ठीक है। इंट्रोडक्शन बहुत अच्छा होना चाहिए, क्योंकि उसके पास टाइम नहीं है एग्जामिनर के पास आपका सारा आंसर पढ़े, वो क्या देखेगा, इंट्रोडक्शन पढ़ेगा, ठीक है। फिर इनिशियल 2 to 3 मिनट्स वो आपके इंट्रो को देगा, अगर उसको अपीलिंग लग रहा है तो वो आगे जाएगा, वरना वो उसी बेसिस पे आपको मार्क्स असाइन कर देगा। फिर आपने क्या करना है, वो जो इंट्रो आपने लिखना है वो अराउंड आपको को लिखना चाहिए एटलीस्ट 7 8 10 सेंटेंसेस का, ठीक है। जिसमें आपका, या आप चलो अगर मैं पेपर वाइज पेजेस वाइज बात करूँ, तो एक पेज का या आधे पौने पेज का आपका वो होना चाहिए इंट्रोडक्शन, ठीक है। क्योंकि वही इंट्रोडक्शन आपके बाकी पूरा, क्योंकि आपने एक 20 नंबर का सवाल लिखना है जो कि आपका 5 से 6 7 शीट्स पे जाएगा, तो अगर 5 6 शीट्स आपने भरनी है, तो डेफिनेटली उनको अगर आप समराइज करके इंट्रो में लिखेंगे तो आपका एक शीट तो बन ही जाएगा, एक पेज साइड एक की तो बन ही जाएगी, ठीक है। तो आपने वो इंट्रोडक्शन लिखना है, फिर आप मेन बॉडी पे आएंगे। अब देखिए सवाल हल करने के आपके पास 2 तरीके हैं। तो आप इनिशियल आउटलाइन दे देते हैं, जैसे हम एसए में आउटलाइन देते हैं। अब एसए में आउटलाइन देने का मतलब है कि जो रिमेनिंग आपका आंसर है वो आपने विदाउट हेडिंग्स लिखना है, वो आप पैराग्राफ्स में लिखेंगे, और आपने पैराग्राफ्स विदाउट हेडिंग आपने पैराग्राफ्स में उसको सम अप करना है, ठीक है। इंट्रोडक्शन में 5 7 पॉइंट जो आपने बताने हैं, सॉरी आउटलाइन में जो 5 7 लाइंस बतानी है, हेडिंग्स बतानी है, कि इंट्रो आ जाएगा, मेन बॉडी है, उसमें
فلاں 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 آپ کے پاس آ جائے گا. اینڈ دین فائنلی آپ کا کنکلوژن ہے, یا کنکلوژن سے پہلے یا کنکلوژن کے بعد کنکلوڈ آپ نے کر دیا انیشیل جتنا بھی تھا, یا اگر کوئی انالیسس والا سوال ہے تو آپ نیچے لکھ دیں گے کہ فورتھ ڈائمینشن لکھ دیا, یا کریٹیکل انالیسس لکھ دیا, یا جو بھی جس طرح کا بھی ہیڈنگ آپ کو سوٹیبل لگتا ہے. تو کوشش کریں کہ سوٹیبل وہ کی ورڈز یوز کریں جو اس کو ہٹ کریں ایگزامینر کو. ٹھیک ہے, تو آپ نے یہ ایک تو آؤٹ لائن والا سین ہو گیا. دوسرا طریقہ ہوگا کہ آپ نے سوال کو حل کرنا ہے ان ٹرمز آف ہیڈنگس. ٹھیک ہے, مین کوشچن لکھا, کوشچن کے بعد آپ نے پہلی ہیڈنگ دی انٹروڈکشن کی, انٹروڈکشن میں آپ نے جو سم اپ کرنا ہے وہ ایک شیٹ میں کر دیا. اس کے بعد آپ کی پہلی ہیڈنگ آئے گی, پھر اگر اس کے اندر کوئی سب ہیڈنگ ہے تو وہ آپ ڈفرینٹ مارکر سے لکھیں گے یا پوائنٹر سے لکھیں گے, وٹ ایور سوٹس یو. اس طرح کرتے کرتے پھر آپ فائنل کنکلوژن یا انالیسس وغیرہ پر آئیں گے. ٹھیک ہے, اب ان سب چکروں میں آپ نے ٹائم مینجمنٹ نہیں بھولنی. ٹھیک ہے, ٹائم کو مینیج کرنا ہے. آپ نے 4 سوال کرنے ہیں پیپر میں, یا اگر ہم پی ایم ایس کا کرتے ہیں تو پی ایم ایس میں ہمیں 5 سوال کرنا ہے, تو آپ نے اس کے اکارڈنگلی ٹائم مینیج کرنا ہے. اراؤنڈ 30 to 35 منٹس آپ ایک کوشچن کو دیں گے. ٹھیک ہے, اور اگر یہ 30 to 35 منٹس ایکسیڈ کرتے ہیں تو ٹرائی کریں کہ آپ پہلے سے ہی نا اس کو سم اپ کرنا شروع کر دیں. کنکلوژن ضرور لکھیں, ہر سوال میں انٹرو کنکلوژن مسٹ ہونا چاہیے, کیونکہ یہی 2 چیزیں آپ کے کوشچن کو سم اپ کرتی ہیں, سمرائز کرتی ہیں. ٹھیک ہے, کوٹیشنز وغیرہ جہاں پہ ضرورت ہے ڈالیں, ریفرنسز ڈالیں جتنے بھی. ابھی یہ میں آؤٹ لک کی بات کروں, ریفرنسز آپ نے ڈالنے ہیں جو بھی بکس کے. اب یہاں پہ نا اگر آپ نے ایون بک نہیں بھی پڑھی تو آپ کو پتہ ہے کہ یہ والی چیز, کیونکہ ریفرنسز آپ کو دیے ہوئے ہیں آپ کے ایف پی ایس سی کے ریکمینڈڈ بکس بتائیں گی آپ کو, ان کے نام, آتھر کے نام ضرور یاد رکھیں تاکہ آپ ریلیونٹ کوشچن میں وہ چیز پٹ ان کر سکیں. اب جنڈر اسٹڈیز کا پیپر ہے تو اس کے بھی جو آپ کو ایک لسٹ گیون ہے ایف پی ایس سی کی ریکمینڈڈ بکس کی, وہ لکھیں. جہاں پہ جس تھیرس کا نام بنتا ہے وہ لکھیں, کیونکہ یہ آپ کا ڈیفینیٹلی پیپر شروع ہو رہا ہے ہسٹری ٹائپ سے نا, لائک آپ کا یہ بیک گراؤنڈ ہے, ویوز ہیں, فیمنزم کی بات ہو رہی, کب سے شروع ہوا. تو اس میں جو انیشل فیمنسٹ تھیں آپ کو ان کا نام بتانا ہے, گاہے بگاہے آپ ان کا ذکر کریں گے, وہ آپ نے بتانا ہے. پھر اگر کوئی انالیسس کا آ جاتا ہے تو بھی آپ ان کا بتائیں گے. پھر آپ نے ایک اپنا سم اپ کر کے کنکلوژن جتنا بھی آپ کو نالج ہے, جو بھی آپ نے سو فار پڑھا ہے, ڈیفینیٹلی آپ اتنی ریڈنگ کرتے ہیں, ہم ریڈنگ کرتے کرتے ہمارا ایک نہ ایک ہمارا پرسپیکٹو بن جاتا ہے. ٹھیک ہے, یا جو آپ کو ہوتا ہے نا ہماری ہمارے مائنڈ میں ایک چیز بنتی ہے کہ اچھا نہیں یہ چیز ہونی چاہیے تھی, ایسے ہونا چاہیے تھا, تو اس طرح کر کرا کے آپ اپنا ایک اوپینین دے دیتے ہیں. کچھ کوشچن جیسا 2020 میں پیپر جو آیا تو اس میں آپ کے اپنے اوپینین کی بات ہے, وہ کوئی ایسی راکٹ سائنس نہیں ہے, یا وہ کوئی ایسی سوال نہیں ہے جو آپ کسی بک سے نکال سکیں, یا انٹرنیٹ آپ کو وہ سوالوں کا آنسر دے سکے. وہ صرف آپ کے اپنی نالج بیسڈ آنسرز ہیں. ٹھیک ہے, ایکسٹینسو نالج اسی لیے گین کریں, ریڈنگ کریں, کورس کی جو کتاب ہے وہ پڑھیں. ٹھیک ہے, نارملی جینڈر اسٹڈیز یا باقی سب کے جو ایک سمرائزڈ یا کنسائزڈ یا کنفائنڈ جو ڈیٹا ہے وہ ان کے جیسا جہانگیر ورلڈ ٹائمز ہو گیا یا ایڈوانس پبلشرز ہو گیا, ان کی بکس جو ہیں ان سب کو کنفائنڈ ڈیٹا ایک ہی میں بک میں مل جائے گا. تو وہ ریڈ کریں انیشلی تاکہ آپ کی انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہو, آپ کو پتہ لگے کورس کیا ہے. ٹھیک ہے, اس کے بعد آپ آرٹیکل ریڈنگ کریں, نیوز پیپرز پڑھیں. جس طرح ہمارے 2019 میں جو ہے وہ آرٹیکلز میں تھا جینڈر پیرٹی کی جو فیکٹس اینڈ فگرز ہیں. ٹھیک ہے, یہ سب چیزیں جو ہیں یہ آپ کو نیوز پیپر سے پتہ لگیں گی, انٹرنیٹ سے پتہ لگیں گی, تو ان کے بارے میں تھوڑا سا ریسرچ کریں, ان کا ڈیٹا اکٹھا کریں تاکہ آپ کو کمپیئر اینڈ کنٹراسٹ کر سکیں. ٹھیک ہے, آپ پریویس بھی بتا سکتے ہیں, آپ ابھی کا بھی بتا سکتے ہیں کہ کرنٹ آپ کا جینڈر پیرٹی کا کیا انڈیکس چل رہا ہے, اس طرح کی باتیں. اور پھر ریجنل اور گلوبل کانٹیکسٹ میں بھی آپ نے بتانا ہے. ریجنل میں پاکستان, انڈیا, چائنا وغیرہ, اور گلوبل میں آپ کیا آ جائیں گے, یو ایس, یو کے ہے, فرانس وغیرہ, وہ ویسٹرن کنٹریز آ جائیں گے, یورپ آ جائے گا. ٹھیک ہے, یہ ساری باتیں آپ نے بتانی ہیں. اینڈ ناؤ فائنلی کہ آپ نے جو بھی ٹیکسٹ اکٹھا کرنا ہے, مطلب میں آپ کو یہ کہوں گی بک پڑھیں آپ ضرور, کہیں سے اگر آپ کو کنفائنڈ ڈیٹا ملتا ہے گو فار اٹ, لیکن اگر آپ اپنی ریسرچ کریں گے نا, مطلب ٹھیک ہے آپ کو عالم فاضل نہیں بننا, آپ کو کسی ایک سبجیکٹ میں کسی ایک ٹاپک میں ریسرچ کر کے آپ کو پی ایچ ڈی تو نہیں کرنی نا, لیکن یہ ہے کہ یہ ریسرچ آپ کو نقصان نہیں دے گی. اگر آپ کے پاس ٹائم تھوڑا ہے تو چلیں آپ کچھ کتابوں سے ان کا نالج لے کے کر لیں, لیکن آف کورس کرنٹ جو اپ ڈیٹ نالج ہے, جو ابھی کا جو چل رہا ہے,
وہ فیکٹس اینڈ فگر آپ کو انٹرنیٹ سے ملے گا، وہ آپ کو بکش نالج نہیں دے گی. بکش نالج آپ کو اولڈ نالج دیتی ہے، وہ آپ کو تھیریز بتائے گی، وہ چیزیں جو بدلتی نہیں، آپ ان کے بارے میں نالج ایک کتاب سے لے سکتے ہیں. لیکن آج کے جو حالات، آج کی جو ڈیٹ میں جو چل رہا ہے نا، وہ آپ کو بک نہیں دے گی، وہ آپ کو انٹرنیٹ پرووائڈ کرے گا، تو نیوز پیپر پرووائڈ کرے گا. تو کنٹینیوسلی باقاعدگی سے ریگولرلی آپ نیوز پیپر پڑھیں، آرٹیکلس پڑھیں، ویمن سے ریلیٹڈ. اگر آپ جینڈر کا پیپر سالو کرنا چاہ رہے ہیں، ویمن سے ریلیٹڈ، جینڈر سے ریلیٹڈ، دنیا میں جہاں کہیں بھی جس طرح کے بھی حالات ہو رہے وہ پڑھیں. کیونکہ آپ کا ہے تو پیپر ہی پاکستان میں، لیکن آپ کو ریفرنسز میں ساتھ والے ممالک کا بھی جو ہے نا حوالہ دینا ہے. ریفرنسز ضروری ہیں تاکہ آپ کا ایک امپیکٹ اچھا پڑے کہ آپ نے واقعی میں اس پہ اسٹڈی کی ہے، آپ کو نالج ہے اس سبجیکٹ کا. اور بلیو می، سی ایس ایس میں نالج آپ جتنا گین کریں گے وہ آپ کو نقصان نہیں دے گا. کہیں نہ کہیں وہ نالج آپ کا یوٹیلائز ضرور ہوگا، کیونکہ یہ سارے پیپرز ایسے ہیں اس میں آپ کا نالج ہی کام آ رہا ہے. ٹھیک ہے، جنرل نالج کی بیسس پہ ہی ہے، تو جنرل نالج زیادہ سے زیادہ گین کریں اور اس کو ٹرائی ٹو فٹ ان جہاں پہ ضرورت ہے. ارریلیونٹ چیزیں نہیں ڈالیں، ریلیونٹ ٹو دا پوائنٹ بات کریں. پیپر کی لینتھ پہ مت جائیں کہ سوال آپ نے 6 سے 8 شیٹیں ہی بھرنی ہیں. ٹائم بھی دیکھیں، اگر آپ 8 اتنے اسپیڈ ہے آپ کی کہ آپ 8 شیٹس بھر سکتے ہیں تو کریں، لیکن ارریلیونٹ بات نہ ہو، ٹو دا پوائنٹ بات ہو. جو ٹاپک اس نے پوچھا، جو کوشچن پوچھا، اسی کے حوالے سے کوٹس ڈالیں، فیکٹس ڈالیں، مائنڈ میپس بنائیں، گرافیکل ریپرزنٹیشن دیں، جو کر سکتے ہیں کریں، بٹ بی اسپیسیفک اینڈ بی ریلیونٹ.